الرحمن الرحيم. یہ خوبصورت بزم اور یہ حسین اور عظیم الشان اور فقیر مثال بزم سے جانے پر حضرت علامہ قاری محمد طیب صاحب دامت برکاتہ العالیہ اور پوری ان کی انتظامیہ کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں. میں نعتیں اتنی زیادہ مجھے یاد نہیں ہیں لیکن اعلی حضرت کی چند کلام مجھے یاد ہیں. مجھے محترم نے فرمایا تھا کہ آپ نے آنا ہے اور صرف ہمیں ناچ بھی سنانی ہے, زبیر صاحب نے, سردادہ زبیر صاحب نے. تو یہ میری سعادت ہے. ویسے اتنی نعتیں مجھے اس لیے نہیں یاد کہ میرا ٹریڈ اصل میں تقریری ہوتا ہے, وہ اسی سلسلے میں بات چلتی رہتی ہے. لیکن یہ اللہ کا فضل ہے کہ اعلی حضرت کا جتنا بھی کلام ہے یا وہ قرآن کی تفسیر ہوتی ہے یا حدیث کی شرح ہوتی ہے, تو میں حاضری پیش کرتا ہوں. اللہ سب کی حاضری قبول فرمائے. آواز بلند پڑھ لے صلی اللہ علیہ ان کے نثار کو
ماشاءاللہ ہماری اس بدو میں تقیم پاکستان قرنشین نظام علامہ محمد طیب صاحب ہزاروی تشریف لائے ہیں. توجہ چاہوں گا میرے کریم سے Yeah.